السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ آپ سب بھی اپنے قربانی کے جانور یقیناً لے آئے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ سب کی قربانی کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے سے رکھے اور ہم سب خوش باش رہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور یہ عید ہم سب پر اچھی رہے، اور سب کے لیے سب کچھ اچھا اچھا ہوتا رہے، اور لائف میں سب کچھ ہیپینس ہو اور سب خوش رہیں۔ ہو کیا بات ہوتی ہے قربانی اور بقرہ عید جب آتی ہے، عید الاضحیٰ، تو اس کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، اس کے مزے ہی کچھ اور ہوتے ہیں۔ آپ جانوروں کے ساتھ لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور جانوروں سے آپ اتنا پیار کرنے لگ جاتے ہیں کہ آپ کا دل ہی نہیں کرتا پھر ان کو قربان کرنے کا۔ مگر یہ تو پھر اللہ کی راہ میں جانا بھی ضروری ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے جب بھی کہا ہے کہ آپ اچھے سے رکھو اپنے جانوروں کو، ان سے پیار کرو اور میری طرف قربان کر کے بھیج دو، تو اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، سب کی قربانیاں قبول فرمائے۔ اور دیکھیں کیا کیا ہوتا ہے، ابھی تو اسٹارٹ ہوئی ہے، اور بکرا بڑا اچھا ہے بھائی، بڑا فرمانبردار ہے، تو بڑا خوبصورت بھی ہے۔ خوبصورتی کے ساتھ ساتھ بھائی پلیز دوسرے کو بھی دیکھا کریں کہ تصل میں آ کر قربانی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اللہ کی راہ میں کریں۔ اگر آپ کوئی بھی جانور لے رہے ہیں تو اللہ کو نظر میں رکھ کر لیں، نہ کہ لوگوں کو۔ اور یہ ہے خوبصورت نظارے جو کہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔